पंडित जी की आज हमें बने वासनी को पंडित महाराज तुम्हें आधी राजगति मैं देता रहा लेकिन तुमने कहा मुझे धन दौलत की जरूरत नहीं है ऐसा मेरे मतलब के पांचवे पीढ़े को थप दिया मेरी अकल कट गई तूने मेरी रानी को घर से निकलवा ही दिया कल्लू जल्लाद की खता है Thank you.
يا جو بعد فجأة يا جو
جب نہیں مانا ایک ایماندار ماں کو تھی ہم نے جب کہا تو ماں تیرے ہم بیٹا ہوں تو نے ہم کو روٹی دی ہے بھوک میں اور یہ کپڑے میرے پھٹے تھے ہاں تو میں نے گھر کے میں جنگ میں فرار ہو گیا تھا بھاگنے کی کوشش مت کرنا اللہ ڈلہ اگر ہلنے کی کوشش کی تو اسی جگہ پھاڑ دوں گا نہیں تو ادھر آؤ ادھر آؤ ہاں ادھر آؤ ٹائم نہ اٹھا سمجھ لو یہ سچائی ہے ماں کو میں نے قدم نہیں کرا تھا کیا بند میں آ کے ہاتھ کرنے لگے تھی تو میں نے ماں کو چھوڑ دیا تھا بند میں میری رانی کو چھوڑ دیا کلو تو نے میرے ساتھ سے اچھا ویوہار کیا کون کھائے گا کلو جیسا مانا تو بیٹے کی طرح میں نے ارے تم ہے